बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। स्टूडेंट पाइथन ट्यूटोरियल फॉर बिगिनर सीरीज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद सफदर डोगर। स्टूडेंट लेक्चर नंबर 47 के अंदर जो टॉपिक हम कवर करेंगे वो जी फाइबोनाची सीरीज़ यूजिंग व्हाइल लूप। स्टूडेंट सबसे पहले समझना पड़ेगा कि फाइबोनाची सीरीज़ होती क्या है। तो उसके लिए सबसे पहले मैं आपको लिए चलता हूँ अपने सॉफ्टवेयर पाईचार्म के ऊपर। यहाँ पे जी फाइबोनाची सीरीज़ इन पाइथन यूजिंग व्हाइल लूप। फाइबोनाची सीरीज़ व्यूअर्स ये होता है जैसे 0 है और उसके बाद 1 है। अब जो नेक्स्ट नंबर आएगा वो इन दोनों नंबरों को ऐड करेगा, यानी कि जो प्रीवियस लास्ट टू नंबर्स होते हैं उनको ऐड करके जो अगला नंबर आता है तो उससे हम क्या कहते हैं, ये फाइबोनाची है। जैसे यहाँ पे 1 आ जाएगा। अब लास्ट 2 नंबर कौन कौन से हैं, 1 और 1 है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, इसका रिजल्ट 2 आ जाएगा। और इसके बाद अगला नंबर क्या आएगा, 1 को 2 में ऐड करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, 3 आ जाएगा। इसके बाद अगला नंबर जो आएगा 2 को 5 में ऐड करेंगे तो यहाँ पे 5 आ जाएगा। और उसके बाद 5 को 3 में ऐड करेंगे तो यहाँ पे 8 आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा आपके पास 13 के बाद यहाँ पे 21 आ जाएगा। 21 में अगर 13 ऐड करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा 34 आ जाएगा। 34 में अगर व्यूअर्स आप यहाँ पे ऐड करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा 55 आ जाएगा। तो एंड सो ऑन, ये आपकी क्या बन जाएगी, एक फाइबोनाची सीरीज़ बन जाएगी। यानी कि 2 नंबर आप गिवन होते हैं, यानी कि 0 और 1, उसके बाद हर अगला नंबर जो है ना इन दोनों को ऐड करते जाएगा। यानी कि जो प्रीवियस 2 लास्ट नंबर होंगे उन दोनों को ऐड करके अगला नंबर जो है ना आपके पास आता जाएगा। जैसे 1 है, 1 को 1 में ऐड किया 2 आ गया, 2 को 1 में ऐड किया 3 आ गया, 3 को 2 में ऐड किया 5 आ गया, 5 को पिछले नंबर यानी कि 3 में ऐड करेंगे 8 आ जाएगा, 8 को पिछले नंबर 5 में ऐड करेंगे 13 आ जाएगा, 13 को प्रीवियस नंबर 8 में ऐड करेंगे तो ऐसे सो ऑन। अब हम एक प्रोग्राम लिखते हैं। हम अब देखें व्यूअर्स ये कितनी टर्म्स हैं, यानी कि यहाँ तक अगर हम कहते हैं कि ये 4 टर्म है, 3 के अंदर ऐड कर लेंगे 5 टर्म आ जाएगी, ये 6 टर्म है, ये 7 टर्म है, ये 8 टर्म है। प्रोग्राम को आप कोई भी नंबर देंगे टर्म के लिहाज से, वो उतनी टर्म जो है ना आपकी फाइबोनाची सीरीज़ की आपको वो शो कर देगा। तो जैसे मैं यहाँ पे प्रोग्राम लिखता हूँ, हम वेरिएबल लेते हैं जी n और उसको हम कराते हैं जी इनपुट, इंटीजर टाइप की इनपुट कराएंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ जी इनपुट, यहाँ पे आ जाएगा एंटर फाइबोनाची टर्म। हमारे पास कितनी फाइबोनाची टर्म्स हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा f = 0 है। और उसके बाद हमने एक जो f जो है ना उसको हमने फर्स्ट टर्म ले लिया। ये हमारा f जो है ना, ये हमारा क्या आ जाएगा, फर्स्ट टर्म आ जाएगा। और जो हमारा सेकंड नंबर है वो कौन सा आ जाएगा, उसको हम कह देंगे कि ये क्या है जी, हमारे पास 1 है। फर्स्ट नंबर 0 है, सेकंड नंबर 1 है। उसके बाद अगले नंबर इसको ऐड कर करके हम निकालते जाएंगे। जैसे यहाँ पे लिखता हूँ मैं प्रिंट, यहाँ पे आ जाएगा f, s। उसके बाद व्यूअर्स अगर आप इनको एक ही रो के अंदर शो करना चाहते हैं तो यहाँ पे आ जाएगा सिंगल कोट। ले जी, ये हमारी पहली 2 टर्म्स आ गई। अब हम एक लूप यानी कि ऐड करेंगे। जैसे मैं यहाँ पे करता हूँ जी काउंट = 2 है। हमारा लूप कहाँ से स्टार्ट होगा, 2 से स्टार्ट होगा। वाइल काउंट किसके बराबर आ जाएगा, वो 8 n से कम होगा। जितनी टर्म हम देंगे उससे कम ही होगा। अब यहाँ पे आ जाएगा जी नेक्स्ट नंबर आपके पास क्या आ जाएगा, फर्स्ट नंबर को ऐड करेंगे सेकंड नंबर के साथ तो वो हमारी अगली टर्म आ जाएगी। और उसको हम यहाँ पे क्या कराते हैं, प्रिंट करवा देते हैं। और आगे हम क्या करेंगे, और उसके बाद जो हमारा सेकंड नंबर है उसको हम किस में डाल देंगे, फर्स्ट नंबर के अंदर। और जो हमारा सेकंड नंबर है वो आ जाएगा जो नेक्स्ट का नंबर होगा। ये ले जी, पहले इसको चेक कर लेते हैं, फिर मैं आपको समझाता हूँ इसको कैसे काम करेगा। ये यहाँ पे आ जाएगा एंटर फाइबोनाची टर्म, हम कहते हैं जी 4। क्या हो गया जी, इन्फिनिट लूप शुरू हो गया। हाँ सॉरी, इसको तो हम काउंट को तो जो है ना उसको भी तो हमने = काउंट + 1 जी हम लेते हैं यहाँ पे 4। यानी कि 0 सॉरी यहाँ पे भी अगर हम कॉमा डाल के ये लेंगे
اب دوبارہ سے اس کو یہ ایک ہی لائن میں آ جائیں گے. 4 یہ آ جائے گا 0 یہاں پہ اگر یہ اور یہاں بھی اسپیس ڈال دیتے ہیں. یہ 0 1 1 2 اور اگر ہم یہاں پہ 6 ٹرم لیتے ہیں تو یہ دیکھیں 0 1 1 2 3 اینڈ 5. اور اگر میں یہاں پہ 10 پہلے 10 فائبوناکی ٹرمز لیتا ہوں تو یہ آ گیا جی 0 1 1 2 3. یہ دیکھیں پہلے 0 اور 1 کو ایڈ کیا تو یہاں پہ 1 آ گیا. 1 کو 1 میں ایڈ کریں گے تو 2 آ جائے گا. 2 کو 1 میں ایڈ کریں گے تو یہاں پہ 3 آ جائے گا. 3 کو 2 میں ایڈ کریں گے تو 5 آ جائے گا. 5 کو 3 میں ایڈ کریں گے تو یہاں پہ 8 آ جائے گا. 8 کو 5 میں ایڈ کریں گے 13. 13 کو 8 میں ایڈ کریں گے 21. 21 کو 13 میں ایڈ کریں گے 34. یہ 10 ٹرمز ہے. اب یہ کام کیسے کرے گا؟ دیکھیں ہم بھی کوئی بھی نمبر لیں گے ایز اے ٹرم کے لحاظ سے. فرسٹ نمبر ہم نے 0 انیشلائز کرا دیا, سیکنڈ نمبر ہم نے 1 انیشلائز کرا دیا. یہ دونوں نمبر کو ہم نے یہاں پہ شو کروا دیے. ہم نے ایک لوپ لگا دیا کاؤنٹ از اکول ٹو 2 سے سٹارٹ ہوگا کیونکہ پہلے 2 نمبر ہم نے یہاں پہ شو کروا دیے ہیں. کاؤنٹ چھوٹا ہو کس سے؟ جو ہم نے ٹرم دیا اس سے چھوٹا ہونا چاہیے. اس کے بعد نیکسٹ ہم نے کر دیا فرسٹ نمبر کو ایڈ کریں گے سیکنڈ نمبر کے ساتھ اور نیکسٹ کو یہاں پہ شو کر دیں گے. یعنی کہ پہلے نمبر ہمارے پاس 0 ہے اور دوسرا کون سا ہے 1 ہے. 1 اور 0 کو ایڈ کریں گے تو یہاں پہ کیا آ جائے گا 1 ہی آ جائے گا. جب 1 یہاں پہ آ جائے گا تو اس کو یہاں پہ کیا کریں گے وہ شو کر دے گا اور اینڈ لائن اس کو اسپیس ڈال کے نئی لائن اسی لائن پہ رہنے دے گا. اب ہم نے کیا کیا سیکنڈ نمبر کو کس میں ڈال دیا فرسٹ نمبر کے اندر. سیکنڈ نمبر ہمارے پاس کیا تھا وہ تھا 1 اور نیکسٹ کے اندر ہمارے پاس کون سا نمبر ہے وہ بھی 1 ہے اور 1. اب سیکنڈ نمبر 1 تھا وہ ایف کے اندر فرسٹ نمبر کے اندر چلا گیا. سیکنڈ نمبر کے بھی 1 ہے وہ کس کے اندر چلا گیا سیکنڈ نمبر کے اندر چلا گیا اور کاؤنٹ میں 1 کا اضافہ ہو جائے گا. کاؤنٹ کی ویلیو یہاں پہ 2 سے کتنی ہو جائے گی یہاں پہ 3 ہو جائے گی. اور یہاں پہ اب جو لوپ چیک کرائے گا وہ چیک کرائے گا 3 از لیس دین جتنی بھی ہم ٹرم دیں گے. ہم نے کتنی ٹرم دی ہے لیٹس سپوز ہم نے یہاں پہ 6 ٹرم دی ہوئی ہے. وہ کنڈیشن ٹرو ہے. اگر کنڈیشن ٹرو ہے تو وہ کیا کرے گا پھر فرسٹ نمبر کو اور سیکنڈ نمبر کو ایڈ کر دے گا. فرسٹ نمبر پہ بھی 1 ہے سیکنڈ نمبر بھی 1 ہے تو یہاں پہ کیا آ جائے گا یہاں پہ 2 آ جائے گا اور 2 کو یہاں پہ شو کر دیا جائے گا. اب سیکنڈ نمبر کے اندر ہمارے پاس کتنا پڑا ہوا ہے 1 پڑا ہوا ہے. نیکسٹ کے اندر کتنا پڑا ہوا ہے یہاں پہ 2 پڑا ہوا ہے. اب فرسٹ میں 1 چلا گیا سیکنڈ نمبر میں نیکسٹ میں 2 تھا اور وہ سیکنڈ نمبر کو چلا گیا اور یہاں پہ کیا کرے گا کاؤنٹ میں 1 کا اضافہ کرے گا. کاؤنٹ کی ویلیو یہاں پہ کتنی ہو جائے گی 4 ہو جائے گی. 4 از لیس دین 6 کنڈیشن ٹرو ہے. یہاں پہ کیا کرے گا وہ جو فرسٹ نمبر ہے وہ 1 ہے اور جو سیکنڈ نمبر ہے وہ 2 ہے تو دونوں کو ایڈ کرے گا تو یہاں پہ کتنا آ جائے گا 3 آ جائے گا اور 3 یہاں پہ کیا ہو جائے گا شو ہو جائے گا. اسی طرح سیکنڈ نمبر ہمارے پاس کتنا تھا 2 تھا اور اس کے بعد ہمارے پاس جو نیکسٹ نمبر تھا وہ 3 تھا. فرسٹ نمبر اب 2 ہو گیا اور سیکنڈ نمبر ہمارے پاس 3 ہو گیا. کاؤنٹ کی ویلیو میں 1 اضافہ کرے گا تو یہاں پہ کتنا آ جائے گا 5 ہو جائے گا. اب 5 از لیس دین 6 کنڈیشن ٹرو ہے. جب کنڈیشن ٹرو ہے تو یہ کیا کرے گا فرسٹ اور سیکنڈ نمبر کو ایڈ کرے گا. فرسٹ میں 2 ہے سیکنڈ میں کتنا ہے 3 ہے تو یہاں پہ کتنا آ جائے گا 5 آ جائے گا اور 5 کو یہاں پہ شو کر دیا جائے گا. سیکنڈ نمبر کے اندر کتنا تھا 3 تھا وہ اس کے اندر فرسٹ میں چلا جائے گا اور نیکسٹ میں 5 پڑا ہوا ہے وہ کس کو مل جائے گا سیکنڈ کو مل جائے گا اور کاؤنٹ کی ویلیو میں 1 کا اضافہ ہوگا وہ کتنا ہو جائے گا آپ کے پاس 6 ہو جائے گا. اور کنڈیشن جب چیک کرائے گا تو یہاں پہ کنڈیشن آپ کی ہو جائے گی فالس اور آپ پروگرام سے باہر نکل جائیں گے. تو دیکھیں اگر ہم نے 6 ٹرم اگر چیک کروانی ہو تو کیسے شو ہوں گی. یہ دیکھیں 0 0 1 2 3 اینڈ 5 پہ آپ یہ رک جائے گا. اسی طرح اگر آپ نے 8 ٹرم جو ہے نا آپ نے دینی ہے تو یہ کیا کرے گا پہلی 8 ٹرم فائبوناکی کی آپ کو شو کر دے گا. تو یہ تو تھا طریقہ کار ویورس آپ نے فائبوناکی سیریز کیسے شو کرانی ہے. اگر آپ نے پہلی 100 یا 50 بلکہ 50 کر لیتے ہیں 50 فائبوناکی سیریز شو کرانی ہے تو یہ دیکھیں یہ آپ کی ساری فائبوناکی سیریز اس نے کیا کر دیا شو کر دی. یہ پہلی 50 فائبوناکی سیریز کر دے گی. اگر آپ نے یہاں پہ 20 تک شو کرانا ہے تو یہ دیکھیں 20 تک اس کی فائبوناکی سیریز شو کر دے. یہ ہر پچھلے نمبر سے اگلے یعنی کہ لاسٹ والے نمبر کو اس سے پچھلے والے نمبر میں ایڈ کرتے جائیں گے تو آپ کا فائبوناکی سیریز جو ہے نا وہ شو ہو جائے گی.
تو آج کی ویڈیو کو یہیں پینڈ کرتے ہیں. مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. تو میری ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. تو نیکسٹ لیکچر تک بائے. اوکے, اللہ حافظ.